बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपको पाकिस्तान की मजबूत तरीन ब्रीड मेरे दोस्तों दिखा रहे हैं। इसमें 3 नस्ल के जानवर हैं और मुख्तलिफ पैरेंट में माशाअल्लाह से ये पाकिस्तान की अल्हम्दुलिल्लाह से कामयाब मजबूत तरीन ब्रीड जानी जाती है, पहचानी जाती है। एक एक बकरी इंशाल्लाह आपको चेक करानी है, आपने वीडियो के साथ रहना है। आ रहे भाई आपको एक एक अलग अलग बकरी चेक कराएंगे। ये टोटल कितने पीस हैं और कितने महीने की प्रेग्नेंट, वो सारी डिटेल आपके साथ आ रहे भाई इंशाल्लाह शेयर करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम आ रहे भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज मैं माशाल्लाह लाट गिनाया बिल्कुल करीब बच्चे देने वाले लाट। वेरी गुड माशाल्लाह, जबरदस्त ऐसी लाट माशाल्लाह बिल्कुल ए नस्ल जी है माशाल्लाह शेरा प्रिंट दे विच भी मौजूद है, अबलग दे विच भी मौजूद है और बीतल 2 किस्म हैं। जबरदस्त, एक लाल बीतल भी काली बीतल। वेरी गुड, आज मैं देखो लाल दे दीदार करावा। जबरदस्त, ए देख ए असल बीतल वेरी माशाल्लाह इदा नकोड़ देख और माशाल्लाह इनी झालर देख और जबरदस्त, मेन गाल है जाकी देख, वेरी गुड सब सुथरा माशाल्लाह। चीज़ तोता फेस में जी, नकोड़ा चेक बिल्कुल। करें। जी यार भाई ये प्रेग्नेंट कितने महीने की है? जी बिल्कुल ए 3 महीने दी गब्बन माशाल्लाह जबरदस्त। और बिल्कुल इंदा दूजा सुआ है। जबरदस्त माशाल्लाह, दूसरे सूए दे विच माशाल्लाह हवाना भी बने नहीं पई है, वेरी गुड, बिल्कुल वेरी साफ और सुथरी क्वालिटी होती। माशाल्लाह। सारी चला के थोड़ा दिखाएं अरे भाई दोस्तों को माशाल्लाह। ये देखें वाइट आंखों में सारी बकरियां माशाल्लाह से, कोई इसमें येलो आइज में नहीं है। सारी बकरियां जो है वाइट आंखों में जबरदस्त माशाल्लाह, नस्ल गनी गई। खूबसूरत नस्ल, वेरी गुड। चलाएं अरे भाई चलाएं इनको माशाल्लाह से, जबरदस्त माशाल्लाह। आपको चारा खिला के भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। आप वीडियो को एंजॉय करते रहे मेरे दोस्तों। प्रिंट चेक करें बकरियों के माशाल्लाह, जबरदस्त खूबसूरत शेरा प्रिंट। इसमें माशाल्लाह से कमाडो प्रिंट भी है, बीतल भी है, खूबसूरत नया प्रिंटों में माशाल्लाह सारी बकरियां। जी बिल्कुल माशाल्लाह एक छोटा सेट है, जबरदस्त, सिर्फ बिल्कुल माशाल्लाह 12 दाने दा सेट है। यार क्वालिटी दी ठीक कर, पहचान की ठीक कर क्वालिटी दी। Very good, इहदे very विच good. माशाल्लाह हवाने आ जावे 4 तो 4.5 महीने वाला भी खड़न दे विच। वेरी गुड। जी, 4.5 माह की प्रेग्नेंट भी हैं जी इसमें, बिल्कुल बिल्कुल जिम्मेवारी गारंटी दी चीज होती। ए देख सेट और इनकी खूबसूरती देख माशाल्लाह, जबरदस्त, नस्ल जबरदस्त। दे उत्ते होंदे और इनको मंजरा माशाल्लाह बकरा मिलिया खड़े ओ मिलिया खड़े माशाल्लाह। इन्हें को बब्बर शेर 8 लाख का बकरा, वेरी गुड, जेड़े जबरदस्त, बच्चे थी सन कम से कम 50-60 हजार का एक बच्चा वेसी। जबरदस्त माशाल्लाह। अरे भाई ये टोटल कितने पीस हैं? ये टोटल 12 नग, जबरदस्त 12 माशाल्लाह, नग दर्जन है। वेरी गुड। सिर्फ 12 पीस मेरे दोस्तों, छोटा सा सेट, गब्बन तैयार बकरियां। जी बिल्कुल ये ऐसी ब्रीड है जो अल्हम्दुलिल्लाह से देसी ब्रीड भी जानी जाती है मेरे दोस्तों। ये मजबूत तरीन ब्रीड है, दूध के लिहाज से, बच्चों के लिहाज से ये नंबर 1 के ऊपर है माशाल्लाह से। आप इसको जिस तरह जो चारा डालें ये वो अल्हम्दुलिल्लाह से चारा खाती हैं। इनमें नाज और नखरा भी नहीं होता। अगर आप इनको फार्म के ऊपर भी रखना चाहें वहाँ भी पलती हैं। अगर आप इनको मेरे दोस्तों अपने अल्हम्दुलिल्लाह से रकबे वगैरह पे भी रखें वहाँ भी ये पलती है। इनमें किसी किस्म की बीमारी वगैरह भी असर नहीं करती, ना इनको किसी किस्म का कोई वायरस असर करता है। ये अल्हम्दुलिल्लाह से मजबूत तरीन ब्रीड जानी जाती है सर्दी गर्मी के लिहाज से। चारे भाई इसमें सारी बकरियां जो है प्रेग्नेंट है, कितने कितने महीने की प्रेग्नेंट है सारी? जी बिल्कुल इधर ट्रायल भी खड़ी है, 3.5 भी खड़ी है, 4.5 महीने भी खड़ी है। जबरदस्त, वेरी गुड, वेरी गुड। वारी होसी गब्बन दी ओए माशाल्लाह एक छोटा जा सेट है बिल्कुल सिर्फ 2 महीने दे बाद 3 दे बाद ये बड़ा वड्डा रेवड़ बनवे सी। वेरी गुड, वेरी गुड। बिल्कुल क्योंकि ये बड़ा बच्चे रेवड़ देने वाली बकरियां माशाल्लाह जी, से बिल्कुल। 3-3 4-4 इस तरह इस नस्ल की बकरी जो है बच्चे देती है माशाल्लाह, जी बिल्कुल वेरी ये गुड। नस्ल दी पहचान करी दिए और क्वालिटी को लिखी दे क्वालिटी के जिए जबरदस्त, जबरदस्त, साफ सुथरी क्वालिटी गणी गई है। क्योंकि रकबे दे विच इको रख, पहाड़ दे विच रख,
اور جنگالے چ رکھ اے نسل کامیاب نسل ہے ویری گڈ اور زبردست ہر بالکل دے بالکل رکھ دیرے دے تے شان ہو سی کیونکہ اندے دے وچ ہر قسم دا جانور موجود ہے زبردست. ارے بھائی یہ دانتوں میں کتنے دانت ہیں یہ ساری بکریاں؟ دندے دے وچ 4 دند 2 دند اندے وچ 2 بکریاں 6 دند بھی کھڑے ہیں. ویری گڈ. 2 بکریاں 6 دانت ہیں جی باقی بالکل. 2 دانت اور 4 دانت ہیں جی ماشاءاللہ. بالکل دند بھی دکھ لے سا ہوانے بھی دکھنا کھڑا اے ہوانے دیکھ ماشاءاللہ زبردست زبردست کتنا بالکل. کتنا ہوانا بندا پے بالکل یہ دیکھو بالکل ماشاءاللہ. اے 4 مہینے 4.5 دیے Very اے good. ماشاءاللہ کوئی ترایالی کھڑی ہے زبردست. کوئی 3.5 کھڑی ہے گبان میری گبان دی ذمہ واری ہو سی ویری گڈ ویری گڈ ماشاءاللہ. اے لاٹ کو رکھ 2 مہینے دے اندر اندر اے تیرا پورا ایک ریوڑ بنوے سی. زبردست. ارے بھائی جو دوست آنا چاہتے ہیں ہمارے فارم کے اوپر ان کو تھوڑا اپنی زبانی لوکیشن بھی بتا دینا. جی بالکل میری جی لوکیشن ہے ماشاءاللہ ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم اور دیرا غازی خان میری لوکیشن ہے. ویری گڈ ماشاءاللہ. لوکیشن بھی بتا دیے میرے دوستوں. جو دوست بھائی اس طرح کا بزنس کرنا چاہتے ہیں یہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں یہ نسل رکھنا چاہتے ہیں آپ آئیں ڈائریکٹ میرے دوستوں ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم پر. یہ جانور اپنے نام کریں اور الحمدللہ سے انتہائی معقول ریٹ میں. پرائس آپ کی سوچ سے کم ملے گی. یہاں آپ کو جو جانور ملے گا گارنٹی شدہ ملے گا اور انتہائی معقول ریٹ میں ملے گا. جی ریٹ کے لحاظ سے الحمدللہ سے 8 سے 10 ہزار جانور سستا ملے گا. جی بالکل ماشاءاللہ جڑا سا ریٹ دیسوں او ریٹ مناسب ریٹ ہو سی ایدے نال ماشاءاللہ ایک تو اپنا 2 مہینے آسرا کر ایدے وچ تو ماشاءاللہ 50 جانور کر. اے نسل ایسی ہے جڑی 3 بچے 4 بچے دیون والی نسل ہے. زبردست زبردست. کیونکہ اے دیکھ جی. بالکل تیار سی نہیں پئی. ارے بھائی بسم اللہ کریں دوستوں کو ریٹ بھی بتا دیں. جی بالکل اے تیار سی نہیں پئی ہے بالکل بالکل ماشاءاللہ. جی بالکل کیونکہ ماشاءاللہ ریٹ جڑا ہے میں ریٹ مناسب ریٹ دینا رہنا. زبردست. ریٹ دے وچ ماشاءاللہ لوگ میری لاٹ کو ایک دیوار میں ویڈیو لینا دوسری دیوار ماشاءاللہ میری مال وکوے دے. زبردست بالکل اللہ کے کرم سے ایسا ہی جی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسی بے خیر و برکت دیتی ہے لوگوں واسطے ایسا بالکل مناسب ریٹ دینے. ماشاءاللہ ان کے حوانے وغیرہ بھی چیک کریں. ساری بکریاں جس طرح آپ کو پتا ہے پریگنیٹ ہیں حوانے وغیرہ الحمدللہ سے بنا رہی ہیں. جی بالکل ماشاءاللہ وہ جڑا ریٹ دینے ہیں جڑا نا یہ ایک لاٹ رکھ دیں 1 لاٹ رکھ جا تیرا بیٹا کام نہیں کرے نا تو تیرا بیٹا بالکل توڑا آکھا نہیں بنے گا وہ کوئی دے سنت دے کام چلا. ویری گڈ ویری گڈ سنت دے زبردست کام ماشاءاللہ. چلا انہوں نے وچوں ماشاءاللہ تے کو محنت بھی دے سی ٹھیک ٹھاک دے سی صرف 6 مہینے دودھ دے وچ زبردست ماشاءاللہ. ویری گڈ. ارے بھائی بسم اللہ کریں ریٹ بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. جی ریٹ جڑا میں دیتے نے کو ماشاءاللہ مناسب ریٹ زبردست. صرف تو صرف 32 ہزار. ویری گڈ. یہ آفر لگا دیا رہے بھائی بالکل جمعرات کی آفر. آفر زبردست جمعرات ماشاءاللہ. دی آفر ہے پہلے بھی میں نے آپ کو جمعے تک آفر ہے جڑا بھائی جلدی رابطہ کرے سی جڑا جلدی کرے سی زبردست. اپنے نام لاٹ کرے. ویری گڈ. 32,000 ایک دیوار دی لاٹ ہے کیونکہ جمعے دی آفر اساں لینے رہے ہوئے ہیں. زبردست. ویری گڈ جی ماشاءاللہ. بالکل. نایاب چیزیں وی آئی پی. ارے بھائی چلائیں تھوڑا چلائیں دوستوں کو آفر دے دیے ماشاءاللہ سے. جی ہوئے کارگو بھی پورے پاکستان میں موجود ہے میرے دوستو. آپ جہاں سے بھی ویڈیو واچ کر رہے ہیں آپ رابطہ کریں. آپ کے گھر تک جانور پہنچانا ہمارا کام ہے. جی بالکل میں تو نہیں آ سکتا مجبور ہے میری ہر شہر دے وچ کارگو موجود ہے. ہر زبردست شہر زبردست. دے وچ موجود ہے. بالکل تو جلدی رابطہ کر نمبر سکرین تے ڈاکٹر صاحب دا موجود ہے آلے بھائی دا موجود ہے. انہاں وچوں جہے نمبر تے رابطہ کرے سے ای لاٹ دا تو مالک بن سکتا. ویری گڈ ماشاءاللہ. زبردست نایاب چیزیں. ارے بھائی نے ریٹ بھی آپ کو الحمدللہ سے آج جمعرات کا دن ہے آفر لگا دی. ہر جمعرات انشاءاللہ آپ کو آفر ملے گی میرے دوستو. جمعے والا دن بھی آپ کو آفر ملتی ہے اتوار والے دن بھی ملتی ہے. اس کی وجہ یہ اپنے ذاتی جانور ہیں ہمارے نہ الحمدللہ سے کوئی کمیشن والا سلسلہ ہے نہ کسی کو کرنے دیتے ہیں. جی بالکل. آپ ہمارے فارم کے اوپر ایک بکری دا 1.5 لاکھ بھی میں کو دیویں میں نہ دے سا. زبردست. نہ دے سا یہ نسل دی نسل 1.5 لاکھ دیویں میں کو نہ دے سا میں ای نسل کو دیکھ
ਇਹਦਾ ਹਵਾਨਾ ਦੇਖ, ਸਭ ਚੀਜ਼ ਦੇਖ, ਕੌਣ ਨੇ ਦੇ 32,000 ਦੀ। زبردست ਇਹ بالکل ਸਿਰਫ ਅਰੇ ਭਾਈ ਜੁਮੇਰਾਤ ਦੀ ਆਫਰ ਹੈ, ویری گڈ ماشاء اللہ جمعرات دی آفر ہے۔ جیرا بھائی جیرا دوست جلدی ٹوکن بیانا لوے سی ای لاڈ دا او مالک بنے ویری گڈ زبردست جی بالکل او لاڈ دا مالک بنے۔ ایک ایک نگ میں کھول چیک کرا ٹور پھیر کر کے نکلے سا، ویری گڈ کوئی نقص ہو سی آرے بھائی دی او بھی واپسی ہو سی، زبردست ماشاء کیونکہ اللہ جیرے ناگن ہوانے چیک کر کوئی ماشاءاللہ 4-4.5 مہینے جائیں، کوئی 3.5 مہینے جائیں۔ میں کو تو اے دس اے شیرا پرنٹ اور کمانڈو پرنٹ کون نے دیتے کو 32,000 دی؟ زبردست۔ بلائندہ پیٹ دیکھ ماشاءاللہ ہوانا دیکھ بالکل صاف ستھرا چیزاں حسین ویری گڈ ماشاء جی بالکل کوالٹی ڈٹھی کر کوالٹی والی چیزاں ہیں اور ماشاءاللہ انہیں ریٹ بھی میں مناسب لگا۔ زبردست صرف 12 پیس ہیں، ایک درجن ہے میرے دوستوں 32,000 کے حساب سے کارگو پورے پاکستان میں موجود ہے۔ آپ دوست پہلے کوشش کریں کہ خود آئیں، لائیو آ کر جانور پرچیز کریں، لائیو وزٹ کریں۔ الحمدللہ سے ہمارے پاس اور بھی جانور کھڑے ہیں، جس نسل جس کوالٹی کا آپ کو جانور چاہیے ملے گا انتہائی معقول ریٹ میں اللہ کے فضل سے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے جانور، ہماری ویڈیو، ہمارے ریٹ اچھے لگے ہوں گے۔ اگر ہمارے جانور، ہماری ویڈیو اچھے لگے تو فارم کا ضرور وزٹ کریں اور اس طرح کے جانور، سستے جانور اپنے نام کریں میرے دوستوں۔ یہ اچھا خاصا بزنس ہے، سنت والا کام ہے۔ جتنے بھی میرے الحمدللہ سے دوست بھائی ویڈیو واچ کر رہے ہیں، آپ دوست اس کام کو ترجیح دیں، اس بزنس کو ترجیح دیں میرے دوستوں۔ اس میں منافع ہی منافع ہے، کسی قسم کا میرے دوستوں اس میں نقصان نہیں ہے۔ آپ نیت سیدھی کریں، بسم اللہ کریں، اللہ پر توکل کریں، اس بزنس کو بسم اللہ کر کے شروع کریں۔ آپ کو نہ آؤٹ آف کنٹری جانے کی ضرورت ہے، نہ کسی کی چھوٹی موٹی ملازمت کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ اچھے خاصے بزنس مین بن سکتے ہیں۔ صرف چھوٹا سا سیٹ میرے دوستوں ابتدا کریں، چھوٹے سیٹ سے، اس کے بعد اللہ پاک انشاءاللہ آپ کے رزق حلال میں برکت ڈال دے گا۔ اس وقت اجازت دیجیے، انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں ملے گی۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔